बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज के टॉपिक इसलिए अहम है कि उसका तल्लुक़ जो है वो एक बहुत बड़े ऑपरेशन से है और उसका तल्लुक़ जो है वो पाकिस्तान की साख, पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के अमन से है। हम आपको आगाह करने जा रहे हैं कि जो पाकिस्तान में गैर मुल्की जो है वो गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम हैं, उनके खिलाफ एक बड़ा क्रैकडाउन जो है वो होने जा रहा है। तैयारी कर ली गई है और जियो फेंसिंग कर ली गई है, मैपिंग कर ली गई है, इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं और सिर्फ एक दिन बाकी रह गया है। इस एक दिन के बाद यानी कि 1 नवंबर से पूरे मुल्क में न सिर्फ इस्लामाबाद, न सिर्फ लाहौर, न सिर्फ केपी के पेशावर, बल्कि पूरे मुल्क के तूलो अर्ज़ में जहाँ जहाँ भी गैर कानूनी तौर पर गैर मुल्की मुकीम हैं, उन्हें जो है वो उठाया जाएगा, उन्हें उठा के उन कैंपों तक पहुँचाया जाएगा और फिर वहाँ से डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इस हवाले से तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। हम आपको इन तैयारियों के हवाले से बताएँगे और जो उनका सामान है उसके मुतालिक बताएँगे, जो उनकी प्रॉपर्टी है लाइक अफ़गानी बाशिंदों की जो प्रॉपर्टी है या बाकी लोग जो जिनकी प्रॉपर्टी है उनकी प्रॉपर्टी का क्या होगा, उनकी जो है वो बाकी जो इम्लाक हैं उसका क्या बनेगा। और एक और बड़ा अहम इंकशाफ हुआ है कि जब से ये ऐलान हुआ है तो इन गैर मुल्कियों ने यहाँ पाकिस्तान में अपनी रूट्स को मजबूत करने के लिए शादियाँ करना शुरू कर दी हैं। इसके मुतल्लिक भी बड़ा अहम इंकशाफ हुआ है, इसके मुतल्लिक आपको आगाह करेंगे। फिर हम बात करने जा रहे हैं, जो दूसरी बड़ी खबर ये है कि क्रिकेट टीम हमारी इंडिया में वर्ल्ड कप खेल रही है और मुसलसल हारे जा रही है, लेकिन उसका कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, उसका कोई एहतसाब नहीं है। और फिर इस सिनेरियो में चीफ सेलेक्टर इंजमामुल हक से इस्तीफ़ा ले लिया गया। इस्तीफ़ा उन्होंने दिया नहीं, ज़रा ये बता रहे हैं कि इस्तीफ़ा उनसे ले लिया गया है। इसके मुतालिक भी आपको अंदरूनी कहानी बताएंगे कि इंडिया में क्या हो रहा है वर्ल्ड कप के दौरान। पाकिस्तानी टीम जो है वो क्यों बार बार हार रही है और फिर इस सिनेरियो में चीफ सेलेक्टर का इस्तीफ़ा जो है वो मोर सब कर रहा है कि वाकई ही कहीं गड़बड़ है, वाकई ही कहीं ना कहीं कोई खुला है, कहीं ना कहीं कोई चोरी है जिसकी वजह से जो है वो ये चीज़ें सामने आ रही हैं। सबसे पहले हम आपको बताएं कि पूरे मुल्क में एक क्रैकडाउन जो है वो शुरू होने वाला है और ये क्रैकडाउन जो है वो सिर्फ अफगानी बाशिंदों के खिलाफ नहीं होगा, बल्कि उन तमाम गैर मुल्कियों के खिलाफ होगा जिनके पास यहाँ पर ना तो वीज़ा है, ना यहाँ पे कोई पीओसी कार्ड है, ना कोई यहाँ पे परमिशन लेटर है और ना ही कोई यहाँ पे कोई और ऐसा डॉक्यूमेंट है जिससे ये साबित हो सके कि वो कानूनी तौर पर यहाँ पाकिस्तान में मुकीम हैं। अब हम अगर बात करें अफ़गानी बाशिंदों की, अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का ब्रदर मुल्क है और अफ़गानिस्तान का पाकिस्तान ने हमेशा साथ दिया है। कई चाहे वो अफ़गान वार हो, चाहे वो ख़ित्ते की सूरत हाल हो, चाहे मुस्तहकम अफ़गानिस्तान का मसला हो, तमाम मसाइल में पाकिस्तान ने हमेशा अफ़गानिस्तान का साथ दिया, अफ़गानिस्तान के इस्तेहकाम का साथ दिया, अफ़गानिस्तान में अमन का साथ दिया। लेकिन जब से अफ़गान हुकूमत जो है वो बरसे-इक़्तिदार आई है, अबूरी हुकूमत आने के बाद लाखों की तादाद में अफ़गान बाशिंदे पाकिस्तान शिफ्ट हुए और पाकिस्तान की तूलो अर्ज़ में फैल गए। ये 30 लाख अफ़गानी बाशिंदे हैं जिनमें से 17 लाख ऐसे हैं जिनके पास किसी किस्म का कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, किसी किस्म का कोई जो है कानूनी जवाज़ नहीं है और ना ही किसी किस्म का कोई वीज़ा है। तो अब जबकि जो है वो पानी सर से ऊपर जब चला गया तो फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला किया कि इन गैर कानूनी बाशिंदों को अपने वतन वापस जाना चाहिए, ये और फैसला कर लिया गया। और इस हवाले से एक भरपूर कैंपेन भी शुरू की गई और उन्हें बार बार बताया भी गया कि आपके पास वक्त ख़त्म हो चुका है, डेडलाइन ख़त्म हो रही है और इसके बाद जो है वो गिरफ्तारियां भी शुरू होंगी, पकड़ धकड़ भी शुरू होगी और
جائیداد کی کرکی بھی شروع ہو سکتی ہے، اور کسی کو پاکستان سے کچھ لے جانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ اب معاملہ کیا ہے کہ صرف ایک دن باقی رہ گیا ہے، آلدو کراچی سے، پشاور سے، کے پی کے مختلف علاقوں سے، بلوچستان سے اور باقی ملک کے مختلف علاقوں سے افغان باشندوں نے پاکستان کو چھوڑا، اپنے وطن واپس گئے، لیکن اب بھی تقریباً 15 سے 16 لاکھ افغانی باشندے ایسے ہیں جو پاکستان میں مقیم ہیں اور پاکستان کی معیشت پر بوجھ ہیں، اور پاکستان کے امن کے لیے بھی خطرہ ہیں۔ امن کے لیے خطرہ اس لیے کہ 3 لاکھ سے زائد ایسے افغانی باشندے ہیں کے پی کے اندر جو رجسٹرڈ، جن کے خلاف مقدمات درج ہیں، جو مختلف واقعات میں، دہشت گردی کے واقعات میں، رازنی کے واقعات میں، چوری ڈکیتی کی واردات میں ملوث پائے گئے ہیں۔ تو اس لیے پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ اب بس، انف از انف۔ تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کو اپنے ملک جانا چاہیے، اور اس حوالے سے فیصلہ یہ کیا گیا ہے، پولیس کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ جہاں پر کوئی غیر ملکی جہاں پر بھی آپ کو ملے اسے اٹھائیں، اور اس کو ایک کیمپوں تک جو ہے، ان کیمپوں تک محدود کر دیا جائے۔ آپ کے علم میں ہے کہ جب بھی یورپ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، کینیڈا میں جو بھی تارکین وطن جاتے ہیں تو انہیں ایک مخصوص جگہ تک محدود کیا جاتا ہے، اور انہیں اس مخصوص جگہ سے باہر آنے کی پرمیشن نہیں ہوتی۔ اس لیے فرسٹ سٹیپ میں جو ہے وہ ان باشندوں کو اٹھایا جائے گا، اور ان مخصوص کیمپوں تک جو ہے وہ محدود کر دیا جائے گا، ان کی نقل و حرکت محدود کر دی جائے گی، اور جو جائیداد ہے، جو دکانیں ہیں، جو پلازے ہیں، جو باقی پراپرٹی ہے، وہ حکومت پاکستان ضبط کر لے گی۔ جو افغانی باشندہ یا جو کوئی غیر ملکی شخص اپنے وطن جانا چاہے گا، وہ صرف 50,000 روپے ساتھ لے جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو اب ہو کیا رہا ہے؟ اب ہو یہ رہا ہے کہ اس سینیریو سے بچنے کے لیے، اس آپریشن سے بچنے کے لیے ہمیں اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، اور پاکستان کے طول و عرض میں یہ ایک کام کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے کہ ان افغانی باشندوں نے، ان غیر ملکیوں نے پاکستان میں شادیاں کرنا شروع کر دی ہیں۔ پاکستان میں شادی کر کے جو ہے اپنے آپ کو لیگل ڈکلیئر کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ تو یہ بھی ریکارڈ پہ ہے۔ اگر آپ اب شادی کر رہے ہیں، اگر آپ جو ہے اب اپنے آپ کو رجسٹر کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو دیر از سم تھنگ رانگ۔ تو اس لیے شاید ان کو وہ قانونی سٹیٹس نہ مل پائے جس کے لیے وہ کوششیں کر رہے ہیں۔ پہلے ان کو اپنے ملک جانا پڑے گا، پھر بعد میں ویزا لے کے آئیں تو ان کے لیے کوئی پاسبلٹی جو ہے وہ شاید بن جائے، لیکن اس سینیریو میں نہیں بنے گی۔ اب جو کیمپ ڈکلیئر ہو گئے ہیں، اس میں پولیس کو تمام تر اختیارات سونپ دیے گئے ہیں۔ اس میں صرف پولیس نہیں ہے، اس میں پولیس بھی ہے، اس میں ایف آئی اے بھی ہے، اس میں باقی جو ایجنسیز ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور انہیں فوری طور پر یہاں سے ملک بدر کر دیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں کیمپوں سے، پھر ٹرکوں میں بھر بھر کے انہیں بارڈر پر چھوڑ دیا جائے گا کہ جائیں، اپنے ملک چلے جائیں۔ تو یہ تھی کہانی اس کی غیر ملکیوں کے حوالے سے۔ اور اب ہم آپ کو بتائیں کہ چیف سلیکٹر پاکستان کرکٹ بورڈ انضمام الحق کا استعفیٰ جو ہے وہ اچانک آ گیا سامنے، اور یہ استعفیٰ اچانک سامنے اس لیے نہیں آیا کہ جو انضمام الحق کی ایک کمپنی کے حوالے سے ایک جو سوشل میڈیا پر اور مختلف فورم پر چیزیں سامنے آ رہی تھیں، اس پر ایک 5 رکنی انکوائری کمیٹی بنائی گئی تھی پی سی بی کی، جس نے پروب کرنا تھا کہ جو ہے وہ یہ الزامات کرپشن کے اور اقوا پروری کے اور جو ہے وہ فیورٹزم کے کس حد تک درست ہیں۔ اور یہ نظر بھی آ رہا ہے ورلڈ کپ کے اندر کہ کس طرح پاکستانی ٹیم جو ہے وہ ایک ایک کر کے سارے میچ ہار رہی ہے، کس طرح جو ہے وہ ہمارے بلے باز جو ہے وہ باقی ٹیموں کے بالروں کے سامنے جو ہے وہ کیوں نہیں ٹک پا رہے، کس طرح ہمارے بالروں کو چوکے چھکے پڑ رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں وہ حقائق ہیں کہ جو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور پوری دنیا اسے فیس کر رہی ہے، اسے دیکھ رہی ہے، اسے آبزرو کر رہی ہے کہ
پاکستانی کرکٹ ٹیم کیسے پرفارم کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ استعفیٰ جو ہے یہ استعفیٰ انضمام الحق نے دیا نہیں بلکہ لیا گیا ہے، انہیں ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ تو اب تحقیقات میں مزید چیزیں سامنے آئیں گی، اور پھر دوسرا جو استعفیٰ ہے ہم آپ کو خبر دے دیں، دوسرا استعفیٰ جو ہے وہ بابر اعظم کا ہو سکتا ہے جب ورلڈ کپ ختم ہوگا یا پاکستانی ٹیم یہاں پہنچے گی ہار کے، تو پھر دوسرا استعفیٰ بابر اعظم کا ہو سکتا ہے کہ انہیں بھی کہا جائے کہ بس بھائی کافی ہو گیا، اب مہربانی کریں۔ تو تیار رہیے گا ایسی خبر کے لیے، اور جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اب ہم کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔